पकड़ के रखना बस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي
يخرج منهما لؤلؤ المرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي يا خي ويا وسي وخليفتي
وصائب لوائی قدس انتلقا فدخلالی انتحتل قصائے سماتیتونے والقصائے صلوات اللہم صلی اللہ محمد وآلِ محمد وقلت السلام علیکہ یا بتوائے رسول اللہ تزمری انقون ما کنتحتل قصائے قال عليك السلام يا بنتي وبسأتي قد سنت لك فترت تحت الخصاي فلما اكتملنا جميعا تحت الخصاي اخذ برسول الله فترك الخصاي يوم بيده اليمنى الى السماء وقال اللهم ان هو الله اهل بيتي وخاصتي ولحمهم لحمي دمهم دمي يُلُمُنِي مَا يُلُمْهُمْ يُزُنُنِي مَا يَزُنُهُمْ أَنَا حَرْبٌ لِمَنْ حَارَبَهُمْ وَسِلْمٌ سَالَمَهُمْ وَدَبًا مَنْ عَادَهُمْ وَمُحِبٌّ لِمَنْ أَحَبَّهُمْ إِنَّهُمْ مِنِّي وَأَنَا مِنْهُمْ فَاجْعَلْ صَلَوَاتِكَ بَرَكَاتِكَ وَرَحْمَتِكَ وَغُفْرَانِكَ وَرِضْوَانِكَ عَلَى وَلِهِمْ وَزِدْ عَنْهُمْ رِزْقًا وَطَاهِرَهُمْ تَطْهِيرًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وآلِ محمد ایک مرتبہ آوازِ بلند صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد وقال اللہ عز و جل یا ملائکتی و سبحان السماوات انی ما خلقت سما مبنیتا ولا ارضا مدیتا ولا کمرا منیرا ولا شمسا مدیتا ولا فلقا یدور ولا بارا یجری ولا فلقا یسری إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصة صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وقال أمين الجبريل رب من تحت القصة فقال عز وجل لهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وفعلها وبنوها صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبريل يا رب تأذن لي أن أعبد ليلا الأرض لكن معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فأعبد الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله لعلى يفرق السلام ويكسك بالتحية والإكرام و يقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بارا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أذكر معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا مين وهي الله إن نام قد زنت لك فدخل جبريل معنا تحت القصة سلام اللهم صل على محمد وآل محمد وقال لا بين الله قد أخا عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرسالة البيت طاهركم تطهيرا سلام اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لأبي يا رسول الله اذهبي مال جلوسنا هذا تحت القصة من الفضل عند الله وقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بلسات نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محفل آل الأرض وفي جمع من شيتنا محبينا إلا ونظر سلام الرحمة إلهي آمين وخفت بهم الملائكة وسط إلهي آمين واستغفرت لهم إلا يتفرقوا إلهي آمين فقال لي نزم الله فزنا وفاز شيتنا رب الكعبة فقال النبي الثاني النادي والذي بعثني بالحق نبيا الحق نبی ہم استفانی بد سات نجی ہم ذکر خبرون حاضر فی محفل من محفل لآل الارض وفی جمن من شیطن و محبین وفی مومن اللہ و فرج اللہ و مو الہی آمین ولا مومن اللہ و کشف اللہ و غمو الہی آمین ولا طالب و حاجت اللہ و قضی اللہ و حاجت الہی آمین
فقال لن يزم الله فزنا وسيدنا وذلك الشيطان فازوا وسيدوا في الدنيا والآخرة رب القابة والصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. عالم و مصائب میں بھی وہ شاد رہے گا, عالم و مصائب میں بھی وہ شاد رہے گا, جو صاحب ایمان ہے وہ آباد رہے گا, جو صاحب ایمان ہے وہ آباد رہے گا. قرآن میں ابتر کے اشارے سے ہے ثابت, قرآن میں ابتر کے اشارے سے ہے ثابت, دشمن جو محمد کا ہے برباد رہے گا. اللهم صل على محمد وآل محمد. کیسے بیان کرے گا کوئی شان مصطفیٰ, کیسے بیان کرے گا کوئی شان مصطفیٰ, حیدر ہے جبکہ وسعت امکان مصطفیٰ, حیدر ہے جبکہ وسعت امکان مصطفیٰ. ہجرت کی شب علی سے, ہجرت کی شب علی بنے عنوان مصطفیٰ, ہجرت کی شب علی بنے عنوان مصطفیٰ, کفار دیکھتے ہی رہے شان مصطفیٰ. ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ جو لوگ دوسرا سلام کہتے ہیں کہ ہماری طرح ہیں, انکار نبوت کرتے ہو, انکار رسالت کرتے ہو, انکار نبوت کرتے ہو, انکار رسالت کرتے ہو, اور پھر بھی مسلمان بنتے ہو, کیسی یہ قیامت کرتے ہو, اور پھر بھی مسلمان بنتے ہو, کیسی یہ قیامت کرتے ہو. قرآن کو جس کے کہنے سے پیغام ہدایت مانا ہے, قرآن کو جس کے کہنے سے پیغام ہدایت مانا ہے, انکار اسی کے رتبے سے کیا دین خدمت کرتے ہو. ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. میں امام حسن صاحب کے دو چار بند پڑھوں گا سر, تو اسی سلسلے کا ایک بند آج آپ کی شہادت کی مجلس میں ہونا ہے. ملی جو آل احمد کو وہ عظمت جا نہیں سکتی, ملی جو آل احمد کو وہ عظمت جا نہیں سکتی, کبھی غیروں کے گھر حق کی ولایت جا نہیں سکتی, کبھی غیروں کے گھر حق کی ولایت جا نہیں سکتی. حسن آئے جہاں میں ہل گئیں باطل کی بنیادیں, حسن آئے جہاں میں ہل گئیں باطل کی بنیادیں, نبی کے خاندان سے اب خلافت جا نہیں سکتی. ابھی میں دو بند صرف امام حسن صاحب. حسن یہ کہتے تھے کہ کل نے جفا جفا والے, حسن یہ کہتے تھے کل نے جفا جفا والے, خدا کا راز بتاتے نہیں خدا والے, خدا کا راز بتاتے نہیں خدا والے. اور یہ شعر مظاہرہ, سوال مجھ سے جو کرتے ہو صلاح کیوں کر لی, سوال مجھ سے جو کرتے ہو صلاح کیوں کر لی, جواب اس کا تمہیں دیں گے کربلا والے. ایک متصلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. نہ جانے دین نبی کا نظام کیا ہوتا, نہ جانے دین نبی کا نظام کیا ہوتا, ملوکیت سے بھلا اہتمام کیا ہوتا, ملوکیت سے بھلا اہتمام کیا ہوتا. حسن حسین نہ ہوتے اگر زمانے میں, حسن حسین نہ ہوتے اگر زمانے میں, نبی تو خیر خدا کا بھی نام کیا ہوتا. امام حسن السلام کو آپ کی زوجہ نے زہرے کا شہید کیا تھا, اسی سلسلے کی ایک بند پڑھوں. یہ ایسا رشتہ ہے اگر نیک ہو تو کیا کہنا, یہ ایسا رشتہ ہے اگر نیک ہو تو کیا کہنا, بدی پہ آئے تو مشکل جہاں میں ہو رہنا, بدی میں آئے تو مشکل جہاں
تو مشکل جہاں میں ہو رہنا یہی ستم تو حسن کو یہاں پڑا سہنا جگر کے ٹکڑوں کا منہ سے نکلنا ہو بہنا خبر مدینے میں یہ ہو گئی ہے ہر ایک گھر کو خبر مدینے میں ہو گئی اور ہر ایک گھر کو کہ زہر دے دیا زوجہ نے ابن حیدر کو. ایک مرتبہ سوال پڑھیں اور میں پھر دو بند پڑھ کے پھر اجازت دے دوں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. علی کے گھر میں قیامت سی ہو رہی ہے بپا علی کے گھر میں قیامت سی ہو رہی ہے بپا حسین دیکھ کے روتے ہیں حال بھائی کا حسین دیکھ کے روتے ہیں حال بھائی کا کلیجہ ٹوٹ رہا ہے لہو نہیں رکتا لگن لیے ہوئے بیٹھی ہے ثانیے زہرا مثال فاطمہ انداز بے قراری ہیں مثال فاطمہ انداز بے قراری ہیں نظر حسن پہ ہے آنکھوں سے اشک جاری ہیں عجیب یاس کی باتیں حسن کے لب پر ہیں عجیب یاس کی باتیں حسن کے لب پر ہیں یہ کہہ کے زینب درد آشنا سے مستر ہیں بہن یہ لخت جگر گن لے 72 ہیں ہمارے بعد یہ ناصران حسین کے سر ہیں مدینہ چھوڑ کے جب کربلا کو جاؤ گی وہاں بھی جا کے 72 کا غم من اٹھاؤ گی. ایک مرتبہ سوال پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد. سب آواز اپنے سوال پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد. میں اپنا کیپشن پڑھ دوں 5 منٹ 2 منٹ میں اپنا کیپشن پڑھ دوں. زندہ رہنے کے لیے شاہ کی عزا کافی ہے زندہ رہنے کے لیے شاہ کی عزا کافی ہے ہم کو بس فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے چاہے کتنی ہی مخالف ہو زمانے کی ہوا ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے نام غازی سے خوشبوئے وفا آتی ہے ان کے روزے سے یا حسین کی صدا آتی ہے جب بھی بیٹھے ہیں ہم عباس کے پرچم کے تلے جب بھی بیٹھے ہیں ہم ہیں ہم عباس کے پرچم کے تلے ایسا لگتا ہے کہ جنت سے ہوا آتی ہے. اور یہ میں آخری بند ایک امام مہدی آخر زمان سے رکھ کے لیے پڑھتا ہوں وہ میں آخری بند. ابھی جہاں میں محمد کا نام باقی ہے ابھی جہاں میں محمد کا نام باقی ہے وہ نور حق و ماہ تمام باقی ہے ایک انقلاب خمینی اور حزب اللہ نے کر دیا حیران ابھی ظہور امام زمان باقی ہے. سلام پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد. برائے خوشنودی جناب امام حسن علیہ السلام بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد. صلوات. اللہم صلی علی الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغثاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا
وكذبوا بآياتنا كذابا كل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفادا دعاك وأعنابهم وكوائب وأطرابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات وما في الأرض وما بينه الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم يموت المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد على محمد وآل محمد بلند تر صلوات اللهم صل على اللهم إني أسألك وأرجوك إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد يا أبو القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها إن الله اشفعنا إن الله بارِ إله بن کے سوالی تیرے حضور دامن میں لائے ہیں بے انتہا قصور لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور اپنے نبی کے صدقے میں بخشے گا تو ضرور یا وجیہاں ان اللہ اشفع لنا ان اللہ یا وجیہاں ان اللہ اشفع لنا مولا علی کا رب جہاں تجھ کو واسطہ یا رب رائے فاطمہ سیدہ طاہرہ دے علم اور رزق کا ساغر بھرا ہوا ٹوٹے نہ نعمتوں کا میرے گھر سے سلسلہ یا وجیہاں ان اللہ اشفع لنا ان اللہ یا وجیہاں ان اللہ اشفع لنا مالک تجھے امام حسن کا ہے واسطہ مالک تجھے امام حسن کا ہے واسطہ جس کے لہو سے ہے کرب و بلا کی ابتدا ہے اسی امن ام کے صدقے میں کبریا اس ملک میں ہو امن کا پرچم کھلا ہوا یا وجیہاں عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا وجیہاں عند اللہ اشفع لنا عند اللہ اب واسطہ حسین علیہ السلام کا پروردگار صبر شاہ تشنہ کام کا جس کے لبوں پہ ورد تھا تیرے ہی نام کا جس کے لبوں پہ ورد تھا تیرے ہی نام کا خنجر قتلے جو تھا کاری تیرے ہی کلام کا یا وجیہاں عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا وجیہاں عند اللہ اشفع لنا عند اللہ ہم تیری بارگاہ میں اے رب کردگار روئے ہیں جو دعائے توسل میں زار زار یا رب تو میری ہستی کو ایسا سوار دے یا رب تو میری ہستی کو ایسا سوار دے تو اپنی رحمتوں میں میرے گھر کو نکھار دے
سجاد کا سجدہ پروردگار دے بیماروں کو شفائے مکمل قرار دے یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ مالک امام باقر و جعفر کا واسطہ مجلس میں حسین کی کرتا ہوں یہ دعا دونوں کا واسطہ دیتا ہوں اے خدا دونوں کا واسطہ دیتا ہوں اے خدا مقروض جو ہے غائب سے کر ان کا قرض ادا یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا رب برائے موسیٰ کاظم علی رضا یا رب برائے موسیٰ کاظم علی رضا مشہد اور نجف میں جو ہے قبلہ دعا تو ان کے واسطے سے اولاد کر عطا ماں باپ جن کے شاد ہو جن کی ہے صدا یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا رب برائے مولا اے نقی تقی بے تقی تیج جذبہ جہاد بسد شان اسگری مہدی کبھی ظہور ہو دکھا دے اس کی صدی تیرے حضور میں میری دعا ہے یہ آخری یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا وجیہان عند اللہ اشفع لنا عند اللہ شام کی عورتوں ایک وعدہ کرو شام کی عورتوں ایک وعدہ کرو روز قبر سکینہ پہ آوگی تم شام کی عورتوں ایک وعدہ کرو جب تلک لاٹ کر میں نہ آؤں آکے شمع جلا ہوگی تم شام کی عورتوں ایک وعدہ کرو ایک یثرب کی تھی شہزادی اس کا سکت عباس غازی ایک یثرب کی تھی شہزادی اس کا سکت عباس غازی مشق لے کر گیا سوئے دریا اور قبضے میں کر لی ترائی لوریوں میں یہ سچی کہانی روز اس کو سنا ہوگی تم شام کی
हमने जिंदा सिपाही रिहाई, अब बहन पास होगी न भाई। बात इतनी सी बस याद रखना, बात इतनी सी बस याद रखना, मेरी बच्ची है गम की सताई। तुमने बाजार में भी सताया, अब न इसको सता होगी तुम। शाम की और तुम एक वादा करो, रोज कब्रे सकीना पे आओगी तुम। ये सोचता हूँ के आबिद का हाल क्या होगा, ये सोचता हूँ के आबिद का हाल क्या होगा, असीर हो के वो जब शाम में गया होगा, ये सोचता अपने
याद करता तो होगा वतन की शाही को, वो याद करता तो होगा वतन की शाही को, बहन को दफन जब परदेस में किया होगा, ये सोचता